تعلیم. دیکھ لیا اپنی تعلیم کا نتیجہ، وہ تعلیم جو میرے سینے میں پتھر کی لکیر بن کر بس گئی. بیس سال تک آپ کی سکھائی ہوئی تعلیم پر چلتا رہا اور ہر تعلیم کے ساتھ خود کو قربان کرتا رہا. سب قربان ہو گیا، کوئی نہیں بچا، کوئی اپنا بھی نہیں بچا جو مجھ سے کہے وکرم کیسے ہو تم. اکیلا ہو گیا ہوں میں، بالکل اکیلا. آپ کے سکھائے ہوئے کھیل کو کھیلتے کھیلتے میرا سایہ تک منحوس ہو گیا. جس کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا اسے بھی موت نے چھین لیا. اب بتائیے کون سی چال چلوں جو میرے ہاتھوں قربان ہوئے لوگوں کے سینے میں جانا چاہے. میں انہیں اپنے سینے سے لگا سکوں. آپ کی سکھائی ہوئی تعلیم کو سیکھتے سیکھتے میں بادشاہ بن گیا. لیکن کس کام کی ہے بادشاہت؟ یہ شمشان کا بادشاہ؟ یہ کھیل سکھاتے سکھاتے یہ کیوں نہیں بتایا کہ اس کے اصول زندگی پر لاگو نہیں ہوتے؟ یہ کیوں نہیں بتایا کہ زندگی کھیل نہیں ہوتی اور یہ کھیل زندگی نہیں ہو سکتا؟ بہت کچھ کر سکتا ہوں. آپ میرا ایک کام کریں گے؟ میرے مرنے کے بعد میری لاش کو چیل کبو کو کھلا دینا. جاتے جاتے کچھ تو اچھا کام کر سکوں. کر سکتا ہوں، بہت کچھ کر سکتا ہوں.